बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये एक कमेंट बॉक्स में सवाल आया था, इम्पॉर्टेंट सवाल, इसको मैं ज़रा जवाब दे दूँ। सवाल ये था कि दुरूद शरीफ के जो सीगे हैं बड़े मशहूर, आपको बुक सेंटर से ये बुक्स मिल जाएंगी वज़ाइफ के लिए। आम तौर पर ये दुरूद शरीफ के सीगे मशहूर हैं। दरूद अकबर, दरूद तंजीना, दरूद ताज, दरूद गौसिया और दरूद मुस्तगास, इनके बारे में पूछा गया है। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि दुरूद शरीफ के ये जो सीगे हैं ना, मेरे इल्म की हद तक, मतलब मैंने काफ़ी इनको देखा है 4-5 दिनों में, ये सुन्नत सीगे नहीं हैं। मुझे इनकी कोई ऐसी नहीं मिली, कोई सबूत नहीं मिला कि ये किस हदीस की किताब में रिपोर्ट हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़े हैं या सहाबा ने तालीम फरमाए हैं। तो अगर किसी के नॉलेज में ये ऐसी कोई वीडियो है या ऐसा कोई इमेज है जहाँ सबूत दिया गया है कि फ़लाँ हदीस से ये दरूद हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में वो कमेंट कर दें, इंशाअल्लाह फिर मैं उसको देख के उसका जवाब दे दूँगा। लेकिन मेरे इल्म की हद तक, क्योंकि दुरूद शरीफ के जितने सुन्नत सीखे हैं वो मुझे मालूम है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसके लिए मैंने एक किताब में आपको भी रेकमेंड कर देता हूँ, फ़ज़लुस सलात अलन नबी। इसमें दुरूद शरीफ के हवाले से अलहदा किताब लिखी गई है, बाकायदा इसका तर्जुमा भी हो चुका है, छप भी चुकी है, और PDF भी आप मुझसे व्हाट्सएप करके ले सकते हैं। ठीक है। अब दुरूद शरीफ मेरे भाई, ये दुरूद शरीफ कोई आम इबादत नहीं है, ना ये मुस्तहब है ना सुन्नत है, बल्कि ये उम्मत पे फ़र्ज़ है। इसके लिए पहला हुक्म तो कुरान मजीद में नाज़िल हुआ कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, क्या ईमान वालो दुरूद व सलाम भेजो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो अब ये फ़र्ज़ हो गया। और एक और बड़ी मशहूर हदीस जो कुतुब सित्ता में भी है और डिटेल से मुस्तदरक हाकिम में है, जहाँ पे एक दफ़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सीढ़ी चढ़ते हुए आमीन कहा, 3 दफ़ा आमीन कहा। तो जब सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह आपने आमीन क्यों कहा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैंने पहला कदम उठाया तो जिब्रील ने कहा कि बर्बाद हो जाए वो शख्स जो आपका नाम सुने और दुरूद शरीफ ना पढ़े, तो मैंने कहा आमीन। तो इससे भी मालूम हुआ कि दुरूद शरीफ फ़र्ज़ है। इस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी नमाज़ों में, अपनी दुआओं में मुझ पर दुरूद को लाज़िम कर लो, ये भी हुक्म है। तो इसीलिए दुरूद शरीफ एक ऐसी इबादत है जो फ़र्ज़ है आलमोस्ट, अपनी नमाज़ों में, दुआओं में तो ये फ़र्ज़ है। इसके अलावा उसके वजीफ़े करना, कसरत से पढ़ना, दिन में 100 बार 1000 बार, ये अफजल है और ये सुन्नत है। तो जो इबादत याद रखें सुन्नत होती है या फ़र्ज़ होती है, तो उसका तरीक़ा भी मुतय्यन होता है, उसके सीगा जात भी मौजूद होते हैं। तो दुरूद शरीफ के 9 सुन्नत सीगे जो मुझे मालूम है, जो सही हदीस की सूरत में है, वो तो इंशाअल्लाह मैं अगली वीडियो में इंशाअल्लाह वो सुन्नत सीगे डिस्प्ले भी कर दूँगा विद हदीस नंबर्स, तो आप उसको देख लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में मैं रहता हूँ दुरूद शरीफ के जो सीगे हैं जिनके बारे में पूछा गया है। इनमें दरूद अकबर, दरूद तंजीना, दरूद ताज और दरूद गौसिया, ये तो इन सीगों में बड़ी अच्छे तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेजी गई है। तो आप इसको बतौर नात अगर पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ें, बतौर वजीफ़े आप वही दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, वही सीगा पढ़ेंगे जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाया है। क्योंकि अल्लाह की बारगाह में कोई कलमा, कोई काम, कोई चीज़ मकबूल नहीं हो सकती सिवाय उसके जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमा दी। अब देखें ना, एक दुरूद शरीफ का सीगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाया, आपने पढ़ा, सहाबा ने पढ़ा, और दूसरा सीगा अननाउन है कि वो किसने, कुछ उलमा के बारे में आता है जी उन्होंने ये डिवाइस किया। तो एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डिवाइस किया हुआ सीगा और एक आम आलिम का डिवाइस किया हुआ सीगा अब्सोल्युटली कंपैरिजन ही नहीं है। उसके बारे में हमें श्योरिटी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारंटी है, वो सुन्नत है कि जो सीगा सुन्नत है वो अल्लाह के यहाँ कबूल होगा। बाकी बतौर नात अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप ज़रूर पढ़ें, लेकिन बतौर वजीफ़ा आप इसे नहीं पढ़ेंगे। बाकी जो दरूद मुस्तगीस है या मुस्तगास है, इसके ऊपर मुझे थोड़ी सी रिजर्वेशंस हैं, क्योंकि इसके अंदर इस्तानत की बात की गई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, एम्बिगुअस सी बातें हैं, मैं क्लियर फतवा नहीं लगाना चाहता, लेकिन आप उसको अगर पढ़ें तो आपको ऐसा फील होगा जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद की अपील की गई है, पुकारा गया आपको कि तो इसीलिए मैं उसे तो कहूँगा कि आप वो सीगा वैसे सुन्नत भी नहीं है,
اس کا تو میں ترجمہ دیکھ کے گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ سیغہ بالکل بھی سنت نہیں ہے. باقی ان سیغہ جات کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ یہ سنت ہے تو پھر آپ بتائیں. میرے علم کی حد تک یہ سنت سیغے نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان درود شریف کے ساتھ جو جڑی ہوئی باتیں ہیں، فضائل ہیں کہ اس سے فلاں مشکل حل ہوگی، فلاں مشکل، یہ قرآن و سنت کی جو ڈاکٹرائن ہے اس میں بیٹھ نہیں رہا. آپ کو درود شریف میں کہیں نہیں ملے گا. آپ جتنے سنت وظائف ہیں، جتنے درود شریف کی سینکڑوں حدیثیں ہیں فضیلت پر، ان میں کہیں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ آپ یہ پڑھیں فلاں مشکل حل ہوگی. اس کے لیے ہمارے سامنے دیکھیں نا بڑا نمونہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کئی بار مشکل آئی. آدم علیہ السلام پہ ایک مشکل آئی، یونس علیہ السلام پہ ایک مشکل آئی، اصحاب الکہف پہ ایک مشکل آئی، ابراہیم علیہ السلام پہ مشکل آئی. تو اس کے لیے انبیاء کے وظائف ہمارے پاس موجود ہیں کہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ وہ سنت جب مشکل وقت میں پڑھنے کے لیے سنت وظائف ہمارے پاس ہیں. تو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص آپ کو کوئی درود بتائے کہ کہے کہ یا کوئی بھی ایون وظیفہ بتائے اور کہے کہ جی یہ کام کرنے سے فلاں کام ہوگا، تو اس سے پہلا سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو کیسے پتہ کہ اگر ہم یہ کریں تو اللہ یہ کر دے گا. کوشچن پیدا ہوتا ہے. تو اس سے اگلا کوشچن یہ بنتا ہے کہ سنت سے آپ اس کا ثبوت دیں. اگر کوئی سنت سے ثبوت دیتا ہے کہ جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کا جو غیب کا تعلق ہے، غیب کی خبروں کا تعلق ہے، وہ صرف اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ختم نبوت کے بعد اب تو کسی انسان سے ہونے سے رہا، تو اب کوئی انسان ہمیں کیسے بتا سکتا ہے کہ یہ کام کرنے سے اللہ یہ کرے گا؟ وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر موقوف ہے. اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے وہ ہمارے پاس صحیح حدیث کی روشنی میں، حدیث کی کتابوں میں بالحمدللہ محفوظ ہے. تو اب جب بھی کوئی بندہ ایسی بات کرے گا تو آپ اس سے ضرور پوچھیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ درود شریف کو کوئی منتر بھی نہ بنایا کریں. یہ اس احسان ملتا ہے دن میں نمازوں کے بعد ہر وقت آپ پر درود بھیجتا، اللہم صلی علی محمد، اے اللہ اپنے نبی پر ہم تیرے حوالے کرتے ہیں، تو ہی درود بھیج، ہمارے بس کی بات نہیں ہے. اور یہاں عجیب قسم ہے، ہم نے درود شریف کوئی منتر بنایا ہے کہ کسی نے روزگار کے لیے منتر بنایا ہے، کسی نے کوئی جادو ٹونے سے نجات کے لیے، کسی نے بس کوئی وظیفے گڑے ہوئے ہیں کہ درود پڑھیں. اس احسان کا بدلہ ہم چکا رہے ہیں جو اللہ رب العزت نے اپنے رسول کے ذریعے کیا، اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اس امت پر احسانات ہیں. صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے ذریعے سمجھایا کہ تمہاری مثال ایسی ہے کہ جس طرح آگ جلی ہوئی ہے اور پتنگے اوپر اس میں گرتے ہیں، تم اس طرح آگ کے اوپر گر گئے ہو اور میں تمہیں پکڑ پکڑ کے جہنم سے نجات دلا رہا ہوں. تو یہ جو احسان ہے ہمارے نبی علیہ السلام کا ہمارے اوپر، اس کا بدلہ دینے کے لیے اللہ نے کہا ہے کہ اس پر درود پڑھو، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. میں بھی درود پڑھتا ہوں، فرشتے بھی، تم بھی پڑھو. تو یہ ہم درود میں کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی، اللہ تو رحمتیں بھیج اپنے پیغمبر پر. جتنے احسان ہیں ہم ان احسانوں کا بدلہ نہیں چکا سکتے. آپ پر کروڑوں رحمتیں، آپ نے اس امت کی اتنی فکر کی، جس طریقے سے دین پہنچایا، دن رات ہمارے لیے روئے، ہم تک ہدایت پہنچائی، دین کو آسان کر کے ہم تک پہنچایا، صحابہ کی جماعت تیار کی، آپ نے قربانیاں دی ہمارے لیے اور اللہ کے دین کے لیے. تو اس کے لیے ذکر و شکر کے لیے یہ درود ہے ہمارے پاس. کثرت سے درود پڑھیں. اپنی نمازوں میں درود کو اللہ نے ہمارے اوپر لازم کر دیا، آپ اپنی عبادات میں درود کو لازم کریں. لیکن درود کو بھی ہم نے منتر بنا دیا اور وظیفہ بنا دیا، جیسے یہ کوئی علاج ہے یا کوئی عجیب چیز ہے. یعنی وہ جو احسان تھے اللہ کے نبی کے ہمارے اوپر، اس کو نہ سوچا کہ آپ کبھی دل میں یہ ساری حدیثیں رکھیں. جس طریقے سے اللہ کے نبی نے قربانیاں دی، آپ کی سیرت کو پڑھیں صحیح حدیث کی روشنی میں، قرآن میں دیکھیں اللہ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیسا وقت گزرا، اس دین کی تبلیغ کے لیے، ہم تک دین پہنچانے کے لیے آپ پر کیسا وقت گزرا، آپ نے کس طرح زندگی کے ایک شعبے میں ہمیں رہنمائی فراہم کی. جب آپ کے پاس یہ علم آئے گا تو انشاءاللہ پھر جب آپ درود پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ تو درود بھیج، تو کروڑوں رحمتیں نازل کر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر، اے اللہ ہم تیرے حوالے کرتے ہیں، تو ہی اپنے انعام نواز، ہمارے بس میں کیا ہے کہ ہم احسانات کا بدلہ چکائیں. تو پھر آپ کو درود پڑھنے میں بھی لذت آئے گی، آپ کو دعا کرنے میں بھی لذت آئے گی. تو اس احسان کا بدلہ ہے، اس احسان کے لیے ایک دعا ہے جو اللہ کے حضور ہم کرتے ہیں.
تو اس کو آپ اگر کہیں کہ کوئی منطق بنا کے کہ اس سے فلاں حاجت پوری کی فلاں حاجت، تو یہ کوئی بات نہیں ہے کرنے کی، اس پہ میں انشاءاللہ ڈیٹیل بات کروں گا۔ تو ابھی تک بات یہی ہے کہ فضل الصلاۃ علی النبی یہ کتاب ہے، یہ میں پی ڈی ایف کے ذریعے جس کو چاہیے وہ واٹس ایپ کر دے، واٹس ایپ کے ذریعے لے لے، اس میں ساری آپ کو درود شریف کی چیزیں مل جائیں گی۔ دوسرا، درود شریف کے سنت سیغے انشاءاللہ وہ نیکسٹ ویڈیو میں، اس ویڈیو کے اپلوڈ ہونے کے نیکسٹ ڈے ہی ایک ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی جس میں درود شریف کے سنت سیغے انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس درود شریف کے بارے میں نے یہی کہہ دیا ہے کہ اگر آپ اس کو بطور نعت پڑھنا چاہتے ہیں، بطور محبت پڑھنا چاہتے ہیں، جس طرح باقی ہم نعت پڑھتے ہیں تو آپ ضرور پڑھیں، لیکن وظیفے کے طور پہ وہی پڑھیں جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں تعلیم فرما دی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے ساتھ جو چیزیں جوڑ دی ہیں اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے جب تک اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنت ہونا معلوم نہیں ہو جائے گا۔ باقی درود مستغیث کے بارے میں یا درود مستغاث کے بارے میں جو میں نے عرض کیا ہے کہ وہ مجھے اس کے الفاظ صحیح محسوس نہیں ہوئے، بالکل جو قرآن و سنت میں ڈاکٹرائن ہے، جو صحیح حدیث و قرآن میں معلوم ہوئی ہے اس سے ٹکرانے والے ہیں، اس سے تو آپ دیکھ لیں۔ باقی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کا آپ انتظار کریں، اس میں یہ ساری چیزیں کلیئر کر دوں گا۔ جزاکم اللہ خیر۔